पीटीए के रैंक्स में हमें ये नजर आता है कि इमरान खान के अलावा बाकी लीडरशिप का मुस्तकिल बुनियादों पे नहीं होती। तो इस पार्टी को अभी टाइम लगेगा थोड़ा एक्चुअली एक पॉलिटिकली डेवलप होने से, कि अपनी बीवी से शादी करने पे आप पे केस बन गया हुआ है। आई मीन ये दिस इज द हाईएस्ट पॉसिबल जोक। जिन जजेस हैं, ये हिस्ट्री इनको बताएगी, इनके बच्चों को बताएगी कि इनके वालिदैन ने क्या जजमेंट की। पॉलिटिकल लीडरशिप की एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है अपने एक्टिविस्ट की कैरेक्टर बिल्डिंग, कि वो कारआमद शहरी बन सके। ये जो बात करेंगे टीवी के ऊपर, आपके घर के अंदर आके ये बात कर रहे हैं, लानत ऐसी रेटिंग के ऊपर के एक दूसरे को गालियां पढ़ के और आप उसको रेटिंग देते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम टॉप स्टोरी और मैं हूं आपका होस्ट मुबशर बुखारी और मेरा साथ हस्ब रिवायत देंगे पीजे मीर। अगेन अब पाकिस्तान में अगर हम सियासत की बात करें तो इतनी खबरें होती हैं, दरमियान में बजट भी आ रहा है, बजट जा रहा है, नए टैक्सेस लग रहे हैं, हुकूमत की 100 दिन की कारकर्दगी भी डिस्कस हो रही है। तो आप उसके बारे में बहुत कुछ सुन चुके हैं। गो जो हमने आज की टॉप स्टोरी को सिलेक्ट किया है उसके बारे में भी आप काफी सुन चुके होंगे, लेकिन चूंकि पीजे मीर की इनसाइट्स हैं, कुछ खाकसार की भी इनसाइट्स रही हैं इस हवाले से कि वो क्या होता है पॉलिटिकल फोर्सेस के अंदर। तो इस हफ्ते की सबसे जो बड़ी खबर हमें लगी कि अपोजिशन लीडर इन नेशनल असेंबली और सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उमर अयूब खान ने उसी दिन इस्तीफा दे दिया जिस दिन रावलपिंडी में एक कोर्ट ने इमरान खान और उनकी अहलिया बुशरा बीबी की निकाह केस में सजा की मुअत्तली की दरखास्त को रद्द किया। तो ये अगरचे इस्तीफा कबूल नहीं किया अभी तक उनकी कोर कमेटी ने, लेकिन ऐसा क्यों है कि पीटीआई के खसूसन पीटीआई के रैंक्स में हमें ये नजर आता है कि इमरान खान के अलावा बाकी लीडरशिप उसका मुस्तकिल बुनियादों पे नहीं होती। अगर अगर हम बात करें माजी की तो आपको याद होगा नाजरीन के बड़े जानदार लोग थे। एक वक्त में मिराज मोहम्मद खान साहब सेक्रेटरी जनरल आए थे, एक माह बाद छोड़ गए थे। उसके बाद आपको याद होगा कि उनके पुराने जो जिन्हें आप कहते हैं हार्डकोर एक्टिविस्ट, उनमें खसूसी तौर पे मैं नाम लूंगा, जस्टिस वजीउद्दीन अहमद साहब थे, हामिद खान उस वक्त छोड़ गए थे फिर वापस आ गए, फौजिया कसूरी हुआ करती थी, फॉर्मर गवर्नर पंजाब उमर सरफराज चीमा थे, वो भी कॉर्नर हो गए लेकिन फिर मजबूरी में उन्हें आखिरी दिनों में वापस लाके गवर्नर लगाया। उसके बाद अब हम देख रहे हैं कि शेर अफजल मरवत जो हैं वो हुए पॉपुलर होना शुरू हुए, तो दरमियान में वो कैंपेन इलेक्शन से पहले सिंध में कर रहे थे, उन्हें कॉल बैक किया गया। अब उमर असगर खान जो है वो हुआ। इतलात ये है, बल्कि वीडियोस भी आपने देखी होंगी कि उनकी गाड़ी को राउंड अप किया पीटीआई के एक्टिविस्ट ने उस फैसले की मुअत्तली की अपील की रिजेक्शन के बाद, और उनके खिलाफ काफी फाउल लैंग्वेज यूज की। तो पीजे ये कल्चर किधर जा रहा है, ऐसा क्यों है कि सर पीटीआई में हमें ये ट्रेंड्स बहुत ज्यादा नजर आते हैं, एक्सोडस नजर आता है, इवन के लोग ज्वाइन भी करते हैं, लेकिन जब नए आते हैं तो पुराने बेचारे कॉर्नर हो जाते हैं, ऐसा क्यों है? आप चूंकि इमरान खान को बड़ा डीपली जानते हैं, तो क्या ये उनकी तरफ से होता है या फिर वो जो इंट्रा पार्टी फाइट होती है जिसमें एक दूसरे की लेग पुलिंग होती है, ये उसका शख्साना? ये एक कंसिडरेबली एक नई पार्टी है इन कंपैरिजन टू पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन और बाकी जो दीगर पार्टीज है। तो इस पार्टी को अभी टाइम लगेगा थोड़ा एक्चुअली एक पॉलिटिकली डेवलप होने से। ये जितने भी आपने नाम लिए हैं, अपार्ट फ्रॉम मिराज मोहम्मद खान, जिनकी शुरुआत पीपल्स पार्टी से हुई थी, और उसके बाद आपने देखा कि फिर वहां भी उनकी नहीं बनी भुट्टो साहब के साथ, तो उन्होंने पार्टी भी छोड़ दी, फिर उसके बाद इस पार्टी में आए। तो ये जिनका इनका जो मिजाज है इमरान का, बड़ा सिमिलर है एज फार एज मिस्टर भुट्टो इज कंसर्न्ड। हालांकि दोनों को कहा जाता था बड़े एरोगेंट है, वो एरोगेंट नहीं है, लगते एरोगेंट है। लेकिन वो कहते हैं ना, एक कहावत है, बद से बदनाम बुरा। तो ये दोनों उस चीज का एक शिकार हुए हैं। पर्सनली मैंने भी भुट्टो साहब को देखा है, इमरान को तो बहुत ही बचपन से देखा है, इकट्ठे हम बड़े हुए। तो ये एरोगेंट नहीं है, लेकिन इनकी जो वो जो टोन जाती है, उस टोन की वजह से ये जितने भी आपने नाम लिए हैं, ये साइड लाइन हो जाते हैं।
اس پارٹی کے اندر کافی لوگ ایموشنل بھی ہیں, بڑے ایموشن سے کام کرتے ہیں رادر دین پریکٹیکلٹی. سب کو پتا ہے کہ اپنی بیوی سے شادی کرنے پہ آپ پہ کیس بن گیا ہوا ہے. I mean, this is the highest possible joke you can ever come across anywhere. اور یہ جو جن ججز ہیں, یہ ہسٹری ان کو بتائے گی, ان کے بچوں کو بتائے گی کہ ان کے والدین نے کیا ججمنٹ دی ہے انڈیویجولی. آج بھی لوگ جو ہیں وہ پرانے جو ڈیسیجنز ہیں, ان کے جو نئی پود ہے وہ سفر کر رہی ہے اس کے اوپر. وہ شکل نہیں دکھا سکتے جو بھٹو صاحب کے ججز تھے اور ان کی جو فیملیز ہیں, کہیں نہ کہیں ان کو تہمت لگ جاتی ہے. تو یہ ایک جو عمر کی جب آپ بات کرتے ہیں, دیکھو عمر کام ایک بڑی ڈسٹنگوش فیملی سے وہ ان کا تعلق ہے, اپارٹ فرام دا فیکٹ کہ ان کے جو دادا تھے پریزیڈنٹ بھی رہے ہیں پاکستان کے, لیکن جو گالیاں ان کو پڑی ہیں, جو ان پہ الفاظ استعمال کیے گئے ہیں, یہ بالکل غیر مناسب الفاظ تھے, یہ ان پارلیمنٹری لینگویج تھی. میں سمجھتا ہوں کہ وہ ایک رسپیکٹیبل آدمی ہے, مے بی آؤٹ آف ایموشنز انہوں نے اس پہ یہ فیصلہ کیا ہے. بٹ یہ کدھر تھے اسپیکر؟ why didn't he intervene? why didn't he have these remarks expunged? یہ ایاز کی زیادتی ہے اس کے اوپر. ایاز میرا بہت پرانا دوست ہے, لیکن یہ اس طرح کی چیز نہیں. پی جے یہ جو واقعہ ہوا ہے یہ سڑک پہ ہوا ہے, اس کورٹ کے باہر ہوا ہے جب وہ واپس جانے لگے تھے. نہیں جی, وہ یہ دوسرا ہے. میں پارلیمنٹ کے اندر جو بات کر رہا ہوں, جو خواجہ آصف نے بات کی ہے, جس طریقے سے تیرا تو منہ ہی کالا ہے, تو اس طرح کی, دس از ناٹ دا لینگویج ون ایکسپیکٹس. میں خواجہ آصف کی بڑی عزت کرتا ہوں, لیکن میں ان سے یہ ایکسپیکٹ نہیں کروں گا یہ گامے ماجے والی جو زبان استعمال کی ہے, یہ دس از ناٹ پارلیمنٹری. اور کوئی بھی ہو, whether it is PTI or any other political party, یہ کبھی ایکسیپٹیبل نہیں ہے. اور میں نے نواز شریف کو بائی دا وے مباشر کمپلینٹ بھی کی ہے لوگوں کا نام لے کے کہ یار یہ آپ کے لوگ ہیں, اس طرح آپ یہاں ایک تمیز سے آپ بات کرتے ہیں. میں نے نواز شریف سے کبھی بھی کوئی بدتمیزی کس طرح کی باتیں ایک دوسرے کی نہیں سنی. پولیٹیکلی جو چیز ہے اس کے اندر بھی انہوں نے کبھی بھی بد اخلاقی کی زبان نہیں استعمال کی. تو میں نے ہمیشہ کہتا یار آپ یہ کرتے ہو تو یہ لوگ آپ کرتے ہو. He agreed with me, said یار یہ نہیں ان کو کرنا چاہیے. میں کہ یار ان کو سمجھایا کر یار, خدا کے لیے کیا انہوں نے یہ آپ کا نام گندا کرتے ہیں. تو یہ جو انسیڈنٹ ہوا ہے کورٹ کے باہر, دیکھو رد عمل آتا ہے, ہمیں سب کو پتا ہے کیا ٹھیک ہے, پوری پاکستان کو, دنیا کو پتا ہے کیا ٹھیک ہے, اور آپ نے اپنا ایک مذاق بنوا لیا کورٹ میں. ٹھیک ہے, آپ جج ہیں, جو مرضی کریں, آپ کے ہاتھ میں زندگی اور موت بھی ہے, آپ کے ہاتھ میں اچھے اور غلط فیصلے بھی ہیں, لیکن یہ فیصلہ آپ نے غلط کیا ہے, ہر لحاظ سے غلط کیا آپ نے, کہ اپنی بیوی سے شادی کر کے یار آپ اس کے خلاف یہ کیا کیس بنا دیے. یار یہ ایک پرسنل معاملہ تھا جس کو پولیٹیسائز کر دیا گیا. کیسز تو آگے آنے, کیسز تو اور آگے آنے, جس کے ہم دیکھیں گے کہ اس کا کیا رد عمل ہوتا ہے. یہ تو آپ کے پاس القادر ٹرسٹ ہے, اس کے پاس 9 مئی ہے, یہ 2 بڑے سیریس کیسز ہیں, لوگوں کو نہیں پتا اس کے اندر. اور اس کے میرا کافی عرصے سے میرا یہ ایک, میں کہتا بھی رہا ہوں, لکھتا بھی رہا ہوں اس حوالے سے, یعنی ٹی وی پہ بھی اور اپنے کالمز میں بھی اور تحریروں میں بھی, کہ پولیٹیکل پارٹیز کا ایک بہت بڑا اور پولیٹیکل لیڈرشپ کی ایک بہت بڑی ذمہ داری ہوتی ہے اپنے ایکٹیوسٹ کی کیریکٹر بلڈنگ, کہ وہ کارآمد شہری بن سکے. انفارچونیٹلی پاکستان میں پولیٹیکل پارٹیز اس پہ تو کام نہیں کرتی, اور پولیٹیکل لیڈرز, بائی دا وے ابھی آپ نے بات کی, مجھے یاد ہے جب میاں نواز شریف ججوں کی بحالی کے لیے نکلے تھے اور میں مال روڈ پہ کھڑا تھا, پی جے یہ چونکہ ریکارڈ ہو رہا ہے تو تاریخ ہمیں ریکارڈ کر لینی چاہیے, یہ میں آلریڈی لکھ بھی چکا ہوں, نہ صرف فرائیڈے ٹائمز میں, دا نیوز آن سنڈے میں بھی, اور کچھ پروگرامز میں بھی. تو میں نے دیکھا کہ ایک صاحب آئے ہیں اور انہوں نے آصف زرداری جو رشتے ہیں ان کے حوالوں سے انتہائی غلیظ گفتگو کی. تو میں نے اسے کہا کہ یہ کیا کر رہے ہیں آپ کون ہیں؟ اس نے کہا جی میں PMLN کا ایکٹیوسٹ ہوں. میں نے اسے منع کیا. اس کے بعد میں اس جلوس کے ساتھ گیا گجرانوالہ تک, اور یقین کیجئے راوی کے پل کے اوپر, اس کے بعد آگے مرید کے, اس کے آگے کاموں کے قریب ہمیں 3 جگہ پہ روکا گیا, اور ہر ایک سے وہ یہ ڈیمانڈ کر رہے تھے کہ ناسٹی لینگویج استعمال کیجئے آصف زرداری کے خلاف, ورنہ آپ کو جانے نہیں دیں گے. اور میں بار بار ان سے یہ کہتا تھا, اور میں نے ان سے کہا کہ یہ گالیاں جو آپ لوگوں سے دلوا رہے ہیں یہ واپس پلٹ کے آپ کو آئیں گی. اچھا, اسی طرح ہی میں نے PTI میں دیکھا,
मसलन पीटीआई में मुझे याद है, हमारी दोस्त है मारिया मेमन, उन्हें बॉटल्स मारी गई। आजकल तो वो ARY पे, उन दिनों में जियो में थी, वो फैसलाबाद में जलसा कवर कर रही थी। सना मिर्जा एंकर हैं, उनको जो गालियां वो बेचारी अपनी DSNG पे खड़ी होके कर रही थी, उन्हें गालियां और वो मार्बल्स। अभी रिसेंटली जब इमरान खान साहब पे हमला हुआ और उस पे मैं जमान पाक, सॉरी, जब शौकत आलम गया, तो वहां भी ये कल्चर था, और वहां पे लोग जियो के रिपोर्टर को ढूंढ रहे थे ताकि उनके साथ, और वो गालियां जो कर रहे थे, वहां भी मैंने उन्हें समझाया, जनाब ये गालम गलोच का कल्चर एक दिन आपके अपने अंदर इरप्ट कर आएगा। अब जो उमर अयूब खान साहब के साथ जो एक्टिविस्ट ने खुद किया है, मुझे लगता है कि वो जो ट्रेनिंग उन्होंने की थी एक्टिविस्ट की, या जो PMLN के एक्टिविस्ट को ट्रेनिंग दी गई थी, वो अल्टीमेटली उनके अपने लीडर्स के खिलाफ ही वो फट पड़े हैं। तो इस पे मैं चाहूंगा कि आप इस जो पॉलिटिकल कल्चर में नास्टी लैंग्वेज है, इसके बारे में भी कुछ फरमाइए कि ये इसकी तारीख क्या है और इसका नुकसान हमारी जमहूरियत को और सियासी जमातों को क्या हुआ। देखें, जमहूरियत तो है ही नहीं हमारे पास। इसका ना, ये तो हम मजाक उड़ाएंगे कि जमहूरियत है। जमहूरियत छोड़ दें। अब आप कहते हैं पॉलिटिकल कल्चर, पॉलिटिकल कल्चर नहीं है यहाँ पॉलिटिकल वल्चर है। और ये जो पॉलिटिकल वल्चर है, वल्चरिज्म जो आ गई है एक दूसरे से मुखातिब होने की, इससे बड़ी मैं समझता हूँ ज्यादती डेमोक्रेसी की जिसकी हम बात करते हैं, उससे ये आपको इससे इतनी बदतरीन नहीं मिलेगी। हमारी पॉलिटिक्स बिल्कुल डाउनग्रेड हो गई है। हमारे लोगों के अंदर जिस तरह आप अभी बता रहे थे कि लोगों को कहा गया कि आप आसिफ जरदारी के मुतालिक ये करें, दूसरे कहेंगे नवाज शरीफ के मुतालिक ये करें, अब ये कहेंगे इमरान के ये मुतालिक ये करें। और इन द वर्ड्स ऑफ मार्गरेट थैचर, जब आपके पास कोई पॉलिटिकल कमेंट्री या पॉलिटिकल एक्सप्लेनेशन नहीं होती है, तो फिर आप पर्सनल लाइफ पे चले जाते हैं। और ये बिल्कुल सही कहा मार्गरेट थैचर ने, बिल्कुल आप पर्सनल लाइफ पे चले जाते हैं। और फिर पर्सनल लाइफ में दैट मीन्स, और बकौल उसके और एक कॉमन सेंस सुनने वाले के भी, फिर उनके दिमाग बिल्कुल शैलो होते हैं। उनके पास है ही नहीं है कुछ करने को। और यही वजह है कि वो आ जाते हैं ऐसी गैर मुनासिब बातें करके, और फिर कहते हैं ये लोगों के रिप्रेजेंटेटिव होंगे। ये कैसे लोगों के रिप्रेजेंटेटिव होंगे जब आपने कहा है कि फ्यूचर जनरेशन का क्या बनेगा? इनके तो बच्चे भी इस तरह ही करेंगे, इनके तो रिश्तेदार दोस्त भी इस तरह करेंगे। तो अगर हमने ये माहौल क्रिएट करना है बदतमीजी का, तो छोड़ दें फिर आप या लोगों के कहेंगे अपने लोगों के काम। आप कैसे उस सीट पे बैठ के आप कहेंगे कि मैं लोगों को मैंने खिदमत करनी है? आप खिदमत नहीं कर रहे, आप लोगों को नुकसान पहुंचा रहे हैं। उनको मॉरली आप डिग्रेड कर रहे हैं, डाउनग्रेड कर रहे हैं। और आप कहते हैं कि हम लीडर हैं। ये लीडर्स नहीं है, ये प्लीडर्स हैं। और ऐसे प्लीडर्स को, ये तो हमारी आवाम को, मैं बड़े माजरत से कहता हूँ, हमारी आवाम बेवकूफ है। ये स्टूपिड आवाम है कि फिर इनको लेट करके ले आती है ऐसे बदतमीज लोगों को। इनको कोई पता नहीं है कि ये जो बात करेंगे टीवी के ऊपर, आपके घर के अंदर आके ये बात कर रहे हैं, आपके घर के अंदर रेडियो टीवी के साथ ये बात कर रहे हैं, और आपके बच्चे सुन रहे हैं। क्या आप लोगों को शर्म नहीं आती? क्या आप ऐसे लोगों को लेके आते हो जो आपके घरों में आके आपके बच्चों को ये तरबियत देते हैं कि इस तरह की तहजीब और इस तरह की बात करो? मुझे बताए ना, फिर तहजीब कहाँ गई? फिर ये बच्चे वहीं सुन के ये भी आगे जाएंगे। तो क्वेश्चन इज कि हमें अपने आप को मतलब सुधारना है या नहीं सुधारना है? बहुत शानदार पॉइंट आपने रेज किया कि ये लोग हमारे घरों में आके जो है वो ये गुफ्तगू कर रहे हैं। जब टीवी स्क्रीन पे गुफ्तगू हो रही है तो हमारे घरों में हो रही है। लेकिन इस पे पीछे मैं जरा थोड़ा सा चाहूंगा, जो हमारे मीडिया हाउसेज हैं उनको भी ग्रिल करें। ऐसी चीजों को जानबूझ के हाईलाइट करते हैं चूंकि रेटिंग मिलती है। और जब ऐसी चीजों को किसी मुआशरे में रेटिंग मिलना शुरू हो जाए जो नेस्टी हो, तो फिर उस मुआशरे का आप अखलाकी लेवल चेक कर लें। यानी हम लोग भी ये देखना चाहते हैं कि जनाब गालम गलोच हो रही हो, वाह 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 बड़ा मजा आया जी, गालम गलोच हुई, एक दूसरे को टूटे मुक्के मारे, प्रोग्राम में एक दूसरे पे पानी फेंके, थप्पड़ मारे। और तो और हाफिज अब्दुल्ला साहब ने हमारी दोस्त मारवी सरमत के बारे में जो नाजेबा गुफ्तगू की थी, वो भी अपनी जगह पे वो चली। और हमारे लिए बायस शर्म ये है कि हमारे ही साथी जो पोजीशंस पे बैठे होते हैं पीछे, आप भी रहे हैं, लेकिन आपने देखा होगा, यानी हम वाज़े तौर पे महसूस करते हैं कि अखलाकियात वाले मामला को कभी नहीं छोड़ा था। ठीक है, लेकिन अब जो नए आए हैं वो तो ऐसी चीजों को ढूंढ रहे होते हैं हाथों पे। इस तरह मैंने खुद एक बहुत बड़े एंकर और मीडिया हेड को मुक्के मारते हुए देख रहा था। एक बंदा जो है
وہ اوپر کھمبے پہ چڑھا ہوتا اور صرف ان کا ٹی وی جو تھا لائیو تھا اس وقت، تو مکہ مارا تھا دعا کرو یہ چھلانگ لگا دے. جب میڈیا اس طرح کی چیزیں تلاش کر رہا ہوگا تو پھر قوم کے اخلاق کا تو اللہ ہی وارث. پیچھے کیا مشورہ دیں گے آپ عمر ایوب کو اور ان لوگوں کو خصوصی طور پہ پی ٹی آئی کے ایکٹیوسٹ جنہوں نے وہ گالیاں دی؟ ہم پولیٹیشین کو تو گرل کر چکے ہیں، لیکن ایک میسج عوام کے لیے بھی ہوتا ہے کہ خدا را مطلب آپ اس طرح کر کے آپ تو جو کر رہے ہیں آپ اپنے آنے والی جنریشنز کو کیا بتانا چاہ رہے ہیں؟ اختلاف کرنا ہے تو اختلاف کے دوسرے انداز بھی ہیں، شائستہ انداز سے بھی آپ اختلاف کر سکتے ہیں. سخت الفاظ استعمال کرنے ہیں، بڑے شاندار سخت الفاظ ہوتے ہیں جن کا معنی بھی نہ زیبا نہیں ہوتے لیکن الفاظ سخت ہوتے ہیں، ان کا استعمال کرنا سیکھیے. ابھی جی آپ کیا فرمائیں؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو یہ جو میڈیا ہاؤسز ہیں جس کا آپ نے ذکر کیا ہے، ان کو چاہیے کہ خود اپنے ایک سینسرشپ لاز رکھیں، خود اپنے ٹیلی ویژن چینلز پہ یہ بدتمیزی کو ہائی لائٹ نہ کریں. کیونکہ جب آپ یہ کرتے ہیں نا، آپ قوم کی خدمت نہیں کر رہے. آپ نے کہا ریٹنگ، لعنت ہے ایسی ریٹنگ کے اوپر کہ ایک دوسرے کو گالیاں پڑھ کے اور آپ اس کو ریٹنگ دیتے ہیں. لعنت ہے. ہر ایک کا بھائی ہے، باپ ہے، ماں ہے، بہن ہے، بیٹی ہے، ان کے ساتھ بدتمیزی ہو رہی ہے اور آپ اس کو ریٹنگ دیتے ہیں. یہ ریٹنگ نہیں ہے، یہ قوم کے ساتھ زیادتی ہے، یہ اخلاقیات کے ساتھ زیادتی ہے. آپ ایسی چیز کو سینسر کریں، مت دکھائیں ان کو. جب آپ میں اگر اونر ہوں، میں تو ان کو ٹی وی پہ مت لے کے آؤں کبھی. میں تو ٹی وی پہ وہ لوگ لے کے آؤں کہ جن کو بٹھاؤں، ان کے ساتھ ایک سلجھی ہوئی بات ہو، سنجیدہ بات ہو، تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ دنیا میں ہو کیا رہا. ہم تو دنیا کو بتا رہے ہیں کہ ہم کتنے گندے لوگ ہیں. ہم کہہ رہے ہیں وہ بڑا بدتمیز اور اس طرح کا آدمی ہے، وہ کہہ گئے یہ اتنا بدتمیز ہے اور اتنا اس طرح کا آدمی ہے. ہماری زبانیں کہاں چلی گئی ہیں؟ ہماری زبانیں بالکل ختم ہو گئی ہیں. اور بدقسمتی سے ایک ڈرا بیک جو ہے، یہ ٹیلی ویژن کا بھی قصور ہے. آپ کا ایک لیڈر کھڑا ہوتا ہے، وہ 10-15 گردنیں پیچھے لیڈر کے کھڑی ہو جاتی ہیں. ان کا کیا کام ہے بھائی؟ مجھے بتاؤ نا. انہوں نے تو لیڈرز اتنے سٹوپڈ ہیں ہمارے. یہی لوگ خدا کی قسم لنڈن میں اپنے لیڈرز کو بیچتے ہیں، یہی لوگ. اور یہی لوگ کئی انہوں نے پیچھے کھڑے ہو کے مجھے پتا ہے بے نظیر بھٹو کے پیچھے کون کون کھڑے ہوتے تھے، کون کون کھڑا ہوا ہے، اور اس کے بعد پولیٹیکل اسائلم لے لیے کہ ہم تو جی بڑے اس پارٹی کے. حالانکہ انہوں کا کک اس کا اندر اس کی کنٹریبیوشن نہیں ہے، لیکن لے گئے. تو یہ لوگ خود استعمال، یہ اسے کہتے ہیں مائکرو لیول پہ اپنے انڈیویجول جو 8-10 ہے نا، وہ اس کو استعمال کر گئے. انہوں نے تصویریں بھیج دی ہیں، او جی میرا تو بڑا اچھا دوست ہے، میں تو اے بی اور سی لیڈرشپ کے ساتھ کھڑا تھا، یہ وہ فلانا، یہ وہاں بھیج دیتے ہیں. لیکن on a larger picture the thing is کہ you are destroying the very fabric of this country. تو اس کو کون ٹھیک کرے گا؟ مجھے بتا. آپ کا بڑا یہ ایسا آپ کا سنجیدہ سوال ہے، بڑا گہرا سوال ہے. اس سوال کا کون جواب دے گا؟ جواب ایک ہی دے گا، عوام. ان کو چاہیے ایسے بدتمیز لوگوں کو، کوئی بھی ہو جس کی زبان غیر مناسب ہے. آپ اپنے بچوں کو روکتے ہیں نا کہ وہ جو لڑکا ہے اسے مت ملو، اس کی زبان بڑی گندی ہے. تو اسی طریقے سے جب یہ آپ کے گھر میں آپ اس طرح بات کر رہے ہیں، آپ ان کو آگے مت آنے دیں. آپ نئے لوگ لے کے آئیں. پاکستان کیا انہی لوگوں سے چلتا رہے گا؟ اور پاکستان نے تو ہزاروں سال چلنا ہے. انہوں نے تو کتنا میکسیمم 90 ایئر چل جائیں گے. وہاں بھی ان کو ہیلپ چاہیے ہوگی خود چلنے کے لیے. سو دا کوشچن از کہ ہم نے اپنی سوسائٹی کو خود ٹھیک کرنا ہے. میڈیا ہاؤس اونرز مسٹ انشور کہ آپ کے جو نیوز ایڈیٹرز ہیں یہ ایسی چیز نہ آگے پریزنٹ کریں. اور وہ کرتے کیوں ہیں؟ کیونکہ ایک چینل نے کیا ہے، باقی بھیڑ چال چل گئی. آپ بھیڑ چال کو بند کرو یار، دماغ استعمال کرو خدا کے لیے. دماغ استعمال کرو. میں تو ینگر جنریشن کی بات کر رہا ہوں. اس کے لیے ہم کیا لیگیسی چھوڑ کے جائیں گے؟ تو اس چیز پہ آپ نے بڑا اچھا پرٹیننٹ سوال ہے. ہم نے اس چیز کو آگے اس کو انکریج کرنا ہے کہ ایسی چیزیں مت ہو. یہ جو چیزیں ہیں ان کو ڈسکریج کرو، انکریج پازیٹیوٹی کو کرو. ہمارے میں ہے پازیٹیوٹی یار. آفٹر آل میں مانتا ہوں، آپ بھی مانیں گے کہ بڑی غلطیاں ہوئی ہیں، ہو رہی ہیں، ہوتی رہیں گی. لیکن یار کیا ہم اسی کو لمنٹ کرتے رہیں؟ ہم نے کوئی پازیٹیو چیز بھی تو دیکھنی ہے نا. جیڑی بھی حکومت آندی ہے، او جی لٹ گئی، خراب کر گئی. او یار کچھ تو اچھا کوئی کر جاتا ہے نا، اس کو تو پوچھتے نہیں ہو. تو مانا غلطیاں ہوئی ہیں، لیکن یہ بھی تو مان لو ترقی بھی تو ہو رہی ہے. ہم اس میں نہیں جائیں بالکل گے. ہم
بالکل پی جے، چونکہ پروگرام کا وقت ختم ہوا ہے اور میرا خیال ہے کہ آج کی آپ کی پنچ لائن اور میری پنچ لائن یہی ہے، اور یہ پولیٹیکل لیڈرز کے لیے میسج ہے ہماری طرف سے، ٹاپ سٹوری کی طرف سے، کہ اخلاق سیکھیے، اخلاق سکھائیے، ورنہ وہ عبداللہ حسین نے ایک لکھا تھا نا ناول اداس نسلیں، پی جے میر یا میں ناول پھر لکھیں گے بد تہذیب نسلیں، اور اس کا مورد الزام جو ہے وہ ہم پولیٹیشین کو ہی ٹھہرائیں گے، اور کوئی بھی اس سے مبرہ نہیں ہوگا۔ آج کا پروگرام پسند آئے تو اس کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اور اگلے پروگرام تک کے لیے مجھے اور پی جے میر کو اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔